आदाब। अस्सलाम वालेकुम या जुले। आज हम आपको सामने एक अनोखा नज़ारा लेके आया हूँ और एक अनोखा सोच भी लेके आया हूँ। तो मैंने आपको पीछे आप देख रहे हैं कि ये 5 स्टार को क्यों हम आपके सामने लाया है। इसमें हमने एक अक़ल और सोच के मुताबिक मैंने बनाया, सिर्फ़ मज़ाहिया आप लोगों को खुश रखने के लिए। तो इसको हम कहते हैं 5 स्टार, ओरिजिनल 5 स्टार होटल। इसी पे मैं एक वीडियो बनाने जा रहा हूँ, आप शायद आखिर तक ज़रूर सुन लीजिए। तो मैं ज़्यादातर रिसर्च करता हूँ, मैं ज़्यादातर सोचता हूँ कि फ़लाना चीज़ ने ये बनाया है, ये क्यों बनाया होगा। जैसे कि मिसाल की बात पर हम आपको एक मिसाल देते हैं कि ये हर मज़हब में, दुनिया के हर मज़हब में कुछ चीज़ों पे पाबंदी लगा रखा है। उसमें से क्या लगा रखा है मैं आपको बता दूं। जैसे कि कुत्ते का मीट खाने पे, शेर का मीट खाने पे, या जो कि मीट खाने वाले जानवरों का मीट खाने पे हर किसी मज़हब ने पाबंदी लगा रखा है। एक जैसे कि मुसलमान में रोज़ा रखना और नमाज़ पढ़ने का हुक्म दे रखा है। तो इसी तरीके से फिर हर मज़हब में आपको ऊपर वाले को झुकना, सर नीचे झुकने का हमें हुक्म कर रखा है। तो इसी तरीके से हर चीज़ के लिए एक पाबंदी लगा रखा है। तो मैं उसी पे रिसर्च करता हूँ। और जैसे कि हमारा देश में कानून बनाने के लिए तो पुलिस बना रखा है, या समझ लो आर्मी बना रखा है, उसके बाद कोई डीसी बनाते हैं, कोई बड़ा अफसर बनाते हैं, फिर उसको बहुत इज़्ज़त मिलता है। वो सारे क्यों मिलता है, ये सारे चीज़ों पर हम एक रिसर्च करते रहते हैं, ये क्यों हुआ है। तो मैं आपको इसका एक दो का उदाहरण बताते हैं। चलो हम आप आराम से बैठकर हम आपको से मुखातब हैं। तो इसका मतलब जैसे ये था कि इसका मतलब ये है कि जैसे कि शेर का मीट मत खाओ, कुत्ता का मीट मत खाओ। मैंने सोचा ये क्यों कहता होगा, तो इस पे मैंने एक रिसर्च किया है। तो कुत्ते का मीट, शेर का मीट इसलिए मना कर रखा है हर दुनिया का मज़हब ने कि ये एक खूनख्वार जानवर है। ये अपना खाने के लिए किसी की जान से लेता है। लेने के बाद जब इसका खून खाएगा, इसका मीट खाएगा, तो हम भी बन जाएंगे खूनख्वार, हम भी बन जाएगा बेरहम। तो मेरा अपना मानना यह है, इसलिए मैं मीट को पसंद नहीं करता हूँ। क्यों नहीं करते हैं? जब इंसान भी मीट खाता है तो क्या इंसान खूनख्वार नहीं होगा? इस तरीके का मैं एक इस तरीके से जैसे रिसर्च करते हैं। तो जैसे मैंने आपको दिखाया 5 स्टार होटल। तो दुनिया में देखो 3 कोने के घर बनाओ, गोल घर बनाओ, लंबा बनाओ, चौड़ा बनाओ, इसके लिए कोई पाबंदी नहीं, अपना मर्ज़ी है। तो मैंने भी खिड़की को अपना मर्ज़ी से स्टार बनाया। स्टार बनाने के बाद फिर 5 बनाया। 5 बनाने का मतलब है ये 5 स्टार, जो एक होटल का नाम रखा है। 5 स्टार होटल तो दुनिया का एक माना जाता है। 3 स्टार होटल, बहुत होटल, उन होटल का अंदर जाने में भी पैसा लगता है। तो आखिर उसका नाम क्या है? 5 स्टार। तो मैंने सोचा इस 5 स्टार में ना अरेंजमेंट की ज़रूरत है, ना फैसिलिटीज़ की ज़रूरत है, ना सिस्टम की ज़रूरत है, ना सरकार से सैंक्शन की ज़रूरत है। आप देखते ही आप कहेंगे 5 स्टार। तो इसी तरीके से मैं अपने जगह पे बहुत सारे अनोखा काम करने का कोशिश करते हैं, सोचने की कोशिश करते हैं। तो इस तरीके से मैंने बहुत सारे चीज़ें मैं बना रखा है। जैसे कि आपने को कई बार देख चुका होगा, सुन चुका होगा, मैंने एक रिमोट कंट्रोल गेट बनाया। तो वो क्यों बनाया कि रिमोट कंट्रोल गेट इसलिए बनाया कि एक आदमी जब अपना गाड़ी में लेकर गेट दरवाजे पे खड़ा होता है तो उसको बड़ा प्रॉब्लम पड़ता है, यार गाड़ी से निकल जाओ, फिर दरवाज़ा खोलो, फिर गाड़ी का अंदर चढ़ जाओ, फिर गाड़ी को अंदर लाओ, फिर गाड़ी से निकल जाओ, फिर गाड़ी का दरवाज़ा बंद करो। इसलिए मैंने रिमोट कंट्रोल गेट बनाया। वो किस तरीके से मैं आपको बता दूं। जैसे कि
کیا کہتے ہیں، ایک سینٹر لاک مشین خریدا بازار سے. ہم سب جانتے ہیں ہر گاڑیوں میں سینٹر لاک ہوتا ہے، وہ ریموٹ سے لاک کھلتا ہے، ریموٹ سے لاک بند ہو جاتے ہیں. تو اسی طریقے سے ایک ویپر مشین لایا جو کہ کباڑی سے، وہ ایسے جب اس کو کرنٹ ملتا ہے تو ایسا کرتا ہے، ایسا کرتا ہے، بارش کو ایسا کرتا ہے. تو اس چیز کو میں نے کہاں پر لایا، اس کو ساتھ جوڑ دیا تو پھر بن گیا ریموٹ کنٹرول گیٹ. تو اس طریقے سے میں اپنا ریسرچ کی بات کر رہا ہوں. جیسے کہ ایک آپ لوگوں کو ایک تعلیم کی بھی بات کرتے ہیں. ایک آدمی بہت نامور بن جاتے ہیں، اس کا تو جیسے نام اوپر روشن ہو جاتے ہیں، دنیا اس کو جانتے ہیں، دنیا اس کو عزت کرتے ہیں. تو کیوں کرتے ہیں کہ اصل میں ہم اور آپ بیوقوف بھی ہیں. کیوں ہے؟ کسی کے جیب میں ڈگری ہے تو اس کو تو کام کو دیکھے بغیر، اس کا محنت کو دیکھے بغیر، یہ بہت بڑا آدمی ہے، اس کی ڈیسی ہے، یہ ایسی ہے، یہ اس کے پاس اتنا ڈگری ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ڈگری نہیں، کام. جیسے کہ بڑے بڑے لوگوں نے کام کر کے میدان میں دکھایا، تب اس کا عزت آیا. لیکن اس نے ڈگری لے کر عزت نہیں آیا. ڈگری سے عزت نہیں آتے ہیں، ڈگری سے بس تھوڑا دیر کے لیے عزت آتے ہیں. جب ڈگری کو لے کر پھر گورن پہ جانے کے بعد واقعی میں اس ڈگری اور گورن ملتا ہے تو پھر اس کا عزت بڑھ جاتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ عزت کا کہ کس کے لیے ہے، کام سے ہے. تو ایک آدمی بالکل، میں آپ لوگوں کو ہر وقت میں کہتے ہیں، ایک آدمی بالکل ہی ان پڑھ تھا، اس کو لکھنا پڑھنا کچھ نہیں آتے ہیں. ایک آدمی بہت بڑا پڑھا لکھا تھا. تو دونوں آدمی کو 6 مہینے کے لیے ڈرائیونگ کے لیے کوچنگ میں ڈال دیا. ایک آدمی پڑھا لکھا اپنا کاغذ اور پین پہ لکھتے گیا کہ یہ ایکسیلیٹر ہے، یہ کلاش ہے، یہ بریک ہے، یہ فلان ہے، اس کو سیکھتے رہا. ایک آدمی بالکل ان پڑھ تھا، وہ قلم پنسل اٹھانا نہیں آتا تھا. تو پھر وہ اسی دن سے وہ گاڑی پہ چڑھا، ڈرائیورنگ پہ چڑھا، کنٹریکٹر کیا. تو پھر 6 مہینے کے بعد دونوں کو ایک ایک گاڑی دے دیں گے. تو کون آپ بتا آگے پہنچ سکتے ہیں؟ جس نے گاڑی چلایا وہ چلا سکتے ہیں، یا 6 مہینے اس نے تھیوری پریکٹس کیا وہ چلا سکتے ہیں. تو اسی طریقے سے میں سمجھتے ہیں، زیادہ تر میں اپنے دل کی بات کہتے ہیں. اس میں شاید آپ لوگوں کو کوئی کڑوا بھی لگتا ہو، کیونکہ ایک مثال آتے ہیں، اگر کسی کو دشمنی لینا ہے تو سچ بتا دو، دنیا آپ کا دشمن ہو جائیں گے. وہ کیوں؟ اس کا بھی میں نے فارمولا ڈھونڈا کہ لوگ ایک کام کرنے والوں سے کیوں چڑھتا ہے، کیوں اس کا پیچھے پڑتا ہے. وہ یہ ہے کہ وہ آدمی کام کر رہا ہے، اس کا آگے نام روشن ہو رہا ہے. اس کس کی وجہ سے؟ وہ اپنے کام کی وجہ سے. تو دوسرا لوگ اب وہ کام کر نہیں پا رہا ہے، نہ کام نہ کر اس کو آتا ہے، نہ کر سکتا ہے، نہ کر پا رہا ہے. تو اب اس کے بعد یہ ہے کہ یار یہ آگے کیوں جا رہا ہے، اس کو دباؤ. لیکن وہ آگے اپنا کام کی وجہ سے جا رہا ہے. لیکن لوگ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یار دیکھو یہ آدمی کام کر رہا ہے، ہم بھی ان کے پیچھے کرو، ہم بھی کام کرو، تاکہ ہم بھی ان سے آگے جا سکتے ہیں. تو اس لیے شاید میرا بات شاید آپ لوگوں کو کڑوا لگتا ہوگا، کیونکہ میں دل کی بات کہتے ہیں. اور آپ لوگوں کو یہ بھی شاید میرا خیال میں لگتا ہوگا کہ یار یہ آدمی بار بار اپنا گارڈن دکھاتے ہیں، اپنا یہ دکھاتے ہیں. مجھے بہت بڑا فکر ہوتا ہے کہ آپ بھی میرے طرح محنت کر کے اپنا گھر کو گارڈن بنا سکتے ہیں، اپنا گھر کو جنت بنا سکتے ہیں. تو میں بیچ میں ایک بات پھر آپ کو بتا دوں، میں نے ایک طریقہ اپنایا. شاید آپ لداخ کے ہو یا غیر لداخ کے ہو، بلوچستان کے ہو یا غیر بلوچستان کے ہو، جیسے میرے آواز کو سننے والے ہر کسی سے میرا ایک اپیل ہے کہ میں لداخ میں ایک بار ریسرچ کیا. لداخ کے لیے کیا ریسرچ کیا کہ لداخ میں جتنا زمین آباد ہے، اس آباد زمین پہ لوگوں نے چنگما اور بیکار کی چیزیں لگا کر اپنا گھر کو ہریالی بنا رکھا ہے، خوبصورتی کے لیے. لیکن میں نے ایک تجربہ کیا ہے کہ اس کو خوبصورتی بنانے کے لیے جیسے خوبانی کا دانہ اگر ایک سال زمین میں ڈال دیتے ہیں تو دوسرا سال یہ اتنا سائز کے بن جاتے ہیں، پھر تیسرا سال اس پہ گرافٹنگ ہو جاتے ہیں، پھر چوتھا یا پانچواں سال یہ فروٹ دیتا ہے. اب یہ فروٹ دینے کے بعد یہ کیا بنتے ہیں؟ ایک تو آپ کا پھول بن جاتے ہیں، کیونکہ ہر فروٹ کے اوپر پہلے پھول آتا ہے، پھر اس کے بعد فروٹ بنتا ہے. پہلے آپ کا پھول کا گارڈن بن گیا، اس کے بعد آپ کا فروٹ کا گارڈن بن گیا، اس کے بعد آپ کا گارڈن میں لوگ دیکھنے کے لیے شو بھی ہو گیا، اور اس کے بعد آپ پیسہ کمانے کے ذریعے بھی ہو گیا. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسے فروٹس ہم کیوں نہیں لگاتے ہیں.
اب لگانے کے لیے لوگ کہتے ہیں فروٹس مہنگا ہوتا ہے، کہاں سے خریدیں، کیسے خریدیں. جیسے آپ خوبانی کا 100 دانہ آپ لے کر اس کو 1 سال زمین میں ڈال دیں گے تو اگلے سال آٹومیٹک وہی خوبانی آپ کو کام سکھائیں گے آپ کے لیے. تو اس طریقے سے ابھی میں نے آپ کو ایک بات ادھر جا رہے ہیں اور ایک ٹاپک پہ. تو جیسے کہ میں شروع میں کہا کہ پولیس بنایا، CID بنایا، پھر اس کے بعد پھر کورٹ بنایا. یہ سارے کس لیے بنایا؟ صرف امن، سکون، پیار، محبت کو برقرار رکھنے کے لیے. لیکن افسوس مجھے یہ لگتے ہیں کہ ہمیں دیکھ رہے ہیں جیسے ہم دوسروں کا لاقانونیت پر، ہم دوسروں کا مثال کی زیادتیوں پر ہم نیوز میں سنتے ہیں، ہم ٹی وی میں سنتے ہیں وہ فلاں جگہ پہ وہ ہو رہا ہے، فلاں جگہ پہ یہ ہو رہا ہے. لیکن یہ چیزیں ہم اور آپ بھی اگر چوکس نہیں رہے تو ہمارا پولیس اپنا وردی کا احترام نہ کرے، ہمارا کورٹ اپنا کالے کورٹ کا احترام نہ کرے، تو ہمارا فوج اپنا وردی کا احترام نہیں کرے گا، تو یہ نوبت ہم اور آپ کے سامنے بھی آ سکتا ہے. تو میرا ماننا یہ ہے، میرا ریکویسٹ یہ ہے، پیارے سے بچوں کو میں زیادہ تر کہتے ہیں، دیکھو بیٹا، آپ اور ہم کو اپنا دیش ہو، اپنا گاؤں ہو یا اپنے علاقے کو بچانا ہم اور آپ کا کام ہے. ایک آدمی کہتے ہیں کہ میں اپنا دیش سے وفادار رکھتا ہوں یا اپنا گھر سے وفادار ہوں، کہنے میں تو بہت تیز ہوتا ہے، لیکن کرنے میں پہنچا تو سب سے غلطی وہی آدمی کرتا ہے. میں یہ سمجھتے ہیں کہ دیش کی وفاداری کرنا ہو یا گاؤں کو وفاداری یا اپنا گھر کو وفاداری کرنا ہو تو اس وفاداری کے لیے آپ کو محنت کرنا ہوگا. ہاں، آپ کو محنت میں بھی ایک بہت بڑا فرق ہے. آپ کا سب سے بڑا محنت آپ اپنا آپ پر خرچہ کرنے سے آپ کو گریز کرنا ہوگا، فالتو خرچے سے آپ کو بچنا ہوگا، تب آپ بن سکتے ہیں کسی کا خدمت گار. وہ کیسے بن سکتے ہیں کہ آپ محنت کر رہے ہیں، آپ کام کر رہے ہیں، لیکن آپ پر اپنے پر کوئی خرچہ نہیں ہے. جب آپ کا پیسہ بچ جاتے ہیں تو وہ پیسہ یا وہ چیزیں آپ کسی غریب کو آپ کو دے دیتے ہیں. دینے کے بعد وہ غریب آپ کو دعا کرتے ہیں، وہ غریب آپ کو عزت کرتے ہیں، وہ غریب آپ کو پاؤں چومتا ہے، تو آپ کو ایک نشہ چڑھ جاتا ہے، یار میں نے آج 5 غریب کو مدد کیا تو مجھے اتنا عزت ملتے ہیں، کیوں نہ میں اور ایک غریب کو اور غریبوں کو میں عزت نہ کرنے کے بعد اپنا علاقے میں آپ کا ایک عزت بڑھ جاتے ہیں، تو پھر آپ کو ایک نشہ پڑ جاتے ہیں، پھر میں اور یار دوسرا گاؤں کو بھی میں کیوں نہ مدد کرے. تو یہ ایک وسیلہ ہے، یہ ایک ذریعہ ہے. تو اب مجھے یہ منڈراتے ہوئے دیکھ رہے ہیں تو ہمارا قانون، ہمارا سسٹم، ہمارا جو ادارہ بناتے ہیں، مطلب دنیا کا ایک دستور بنا ہوا ہے. جیسے مسلمان میں زکوٰۃ دیتے ہیں، اسی طریقے سے ہندوؤں میں بھی اپنا دان دیتے ہیں، بدھسٹ میں بھی، ہر مذہب میں امیر لوگوں کو پاس جو زیادہ ہوتا ہے تو وہ دان دیتے ہیں، دینے کے بعد وہ غریبوں تک کے لیے چلے جاتے ہیں، پھر غریب بھی پھولے پھالے رہ سکتے ہیں. اسی طرح ہمارا دیش میں، ہر دیش میں ایک ٹیکس رکھا ہوا ہے کہ وہ ٹیکس ہر کوئی جو زیادہ ہے، پیسہ ہے والا ہے، زیادہ مال والا، وہ ٹیکس دیتے ہیں، لیکن غریب عوام وہ ٹیکس کھاتا ہے. لیکن وہ انتظامیہ بنا رکھا ہے، جیسے کہ پولیس ہو، ایڈمنسٹریشن بنا رکھا ہے، پھر سرکار بناتے ہیں، پھر سسٹم بناتے ہیں، وہ سارے اس لیے بنایا ہے کہ ان چیزوں کو وہاں تک پہنچانے کے لیے. لیکن بدقسمتی سے میں آپ کو پہلے بھی کہتے ہیں، جس کو ہم نے تنخواہ دے رکھے ہیں، جس کو اس چیز کو وہاں تک پہنچانے کے لیے، جس کو ہم نے پاور دے رکھا ہے، کسی کو DC بناتے ہیں، کسی کو بڑا منسٹر بناتے ہیں، کس لیے بناتے ہیں کہ ان سارے چیزوں کو دیکھنے کے لیے. لیکن بجائے آج کل یہ دیکھنے کو مل رہا ہے، شاید آپ کا ہی علاقے میں بھی ہوگا اور ہمارے علاقے میں بھی ہوگا، کہ جس کو پاور ملا تو کہتے ہیں بس میں ہی ہوں. اب جب بڑا پاور ملا تو سمجھ لو وہ ایک بڑا نوکر بن گیا، چھوٹا پاور ملا تو وہ چھوٹا نوکر بن گیا. اور تنخواہ جو کھاتے ہیں آپ، جو تنخواہ آپ کو دیتے ہیں، بہت تنخواہ دیتے ہیں، آپ فخر کرتے ہیں میری اتنا تنخواہ ہے، اتنا تنخواہ ہے، لیکن آپ خود سمجھ لو کہ یہ تنخواہ کہاں سے رہا ہے.
एक आप मैं बड़ा आदमी हूँ, बस उसके बाद आप लोगों से बात करने में भी आपको शर्म आता है। आप जब बड़े अफ़सर हमने बहुत बार देखा है, कोई बड़ा अफ़सर इस रास्ते से चलते हैं, तो वो ज़मीन को देखते जाते हैं, लोगों का चेहरा नहीं देखते हैं, अपना आप को रौब जमाने के लिए। लेकिन आपका ये रौब, आपका ये पावर, आपका ये आया कहाँ से है? लेकिन आपको अपना अब ये समझना चाहिए, यार मैं तो लोगों का टैक्स सबसे ज़्यादा मैं खाता हूँ। लेकिन ये नहीं समझते हैं। तो आप तमाम जो पावरफुल है, आपके पास हुकूमत दे रखा है, तो मैं आपसे अपील करता हूँ, मेहरबानी करके प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि मैं इनसे बहुत ही मैं मायूस रहते हैं। ख़ुद मैं अपने आप देखी हुई बात कहते हैं, यहाँ पर या मेरे घर में हो या कहीं भी कोई आदमी आते हैं, तो जब उस मौके पे पहुँचते हैं तो वो एक बहुत बड़ा शरीफ आदमी बन जाते हैं। जैसे कि एक डीसी हो, बड़ा अफ़सर, हाँ, ये करेंगे, हाँ, वो करेंगे, हाँ, आप आ जाओ, आपको ये दे देंगे, आपको ये मदद करेंगे। लेकिन जब वो अपना कुर्सी पे पहुँच जाते हैं, तो वो चेहरा पता नहीं कहीं गायब हो जाते हैं और एक चेहरा आ जाते हैं। तो मुझे इन चीज़ों से बहुत दुःख है, क्योंकि बड़े-बड़े अफ़सर जो बनाकर, जैसे हमने सुना है, चाइना का अंदर, बड़े तरक्की याफ़्ता देश के अंदर झाड़ू भी खुद मारते हैं। और उसके बाद कई बार आपने सुना है कि बड़े-बड़े लोग खुद साइकिल पे चलते हैं कि हमने सरकारी पैसे को बग़ैर बेफुज़ूल हम खर्चा नहीं करना है। तो इस तरीके का जो माहौल हमारा लद्दाख में या हमारा बल्तिस्तान में हो या हमारे हर जगह में, ऐसे माहौल को हम और आपको पैदा करने की ज़रूरत है। इस माहौल को पैदा करने के लिए आपको कुर्सी मिला है, आपको डिग्री मिला है, आप एक पढ़ा लिखा हुआ, तो फिर आप अपने आप को बस मैं हूँ, तो आप उसके बाद आपको सब कुछ भूल जाते हैं। तो प्लीज़ इन चीज़ों को, आपको जो तालीम मिला, आपको एजुकेशन मिला, आप बहुत बड़ा पढ़ा लिखा हुआ, तो मुझे मालूम नहीं है कि कौन कितना बड़े लोग क्या काम करने से उनको इज़्ज़त मिला, बड़े लोग किस मेहनत से उनको दुनिया में नाम रोशन हुआ। लेकिन ये सारे आप पढ़ा लिखा है, आपको पता चलना चाहिए कि आप हम जैसे गरीबों को सिखाने के बजाय फिर आपका रौब, आपका दाब, आपका बड़ब नखरे, आपका चारों तरफ पुलिस, आपके चारों तरफ आपका बॉडीगार्ड, ये सारे चीज़ें देखने के बाद फिर गरीब पब्लिक आपसे सीखने के बजाय आपको ही देखकर लोग बिगड़ जाते हैं। ये हमने अक्सर देखा है, अक्सर हमें देखने को भी मिलता है। जहाँ पर कोई बड़े अफ़सर हो तो वो किसी से मिलने से हिचकिचाता है। जब इनका ऑफ़िस में जाने के लिए लोगों को डर होता है कहीं ये हमें बेइज़्ज़ती ना करे। तो इन माहौल से हमें दूर रखने के लिए आपको अपना वर्दी, अपना तनख़्वाह, और आप कहाँ था, अब आप कहाँ पहुँचा, आप कहाँ था, आप कहाँ आपको पहुँचाया है, ये चीज़ें समझने की ज़रूरत है। मैं अभी वीडियो ज़्यादा लंबा होते जा रहे हैं, तो प्लीज़, ये मैंने देखा हुआ है, मैं ऐसे नहीं कि मैं देखा हुआ है, सिर्फ़ मेरे दिल मायूस होने के बाद हम आपके सामने आते हैं। तो कई जब हम किसी को कंप्लेन भी करते हैं पुलिस के पास जाके या किसी अदालत में जाकर, तो फिर वो अदालत, वो पुलिस को ये नहीं समझते हैं, यार हमें तनख्वाह ही इसी काम के लिए दे रखा है, हम इनका मसला हल करते हैं या इनकी परेशानियां दूर करते हैं। ये सोचने से कासिर रहते हुए हम खुद देख रहे हैं। तो बस उनको जैसे कहीं से रिश्वत मिला या कहीं से मतलब पता नहीं किस हालात में, बहुत सारे चीज़ें हमें हमारे लद्दाख में भी होते हुए हम नज़र आ रहे हैं। तो इससे क्या होगा, हमारा लद्दाख का भी सिस्टम आप और हम नहीं सँभालेंगे। जो आपको बड़ा कुर्सी मिला है, अगर आप अपना ईमान को बरकरार नहीं रखेंगे, तो फिर मसला ख़राब होने में भी टाइम नहीं लगेंगे। हम और आप सोचते रहेंगे हमारे यहाँ पर सब कुछ ठीक चल रहा है, सब कुछ ठीक चल रहा है। जब एक चीज़ पर जब क्रैक आने के बाद, दरार होने के बाद, फिर वो टूटी हुई बर्तन ही बन जाएंगे, लेकिन वो दोबारा फिर ताज़ा बर्तन नहीं बन सकते हैं। तो मैं बिलख़ुसूस लद्दाख हिमालयन रीजन के लोगों को मेरे दिल की आवाज़ में बताते रहूँगा जब तक सांस में सांस है। तो दूसरा, मैं जो कुछ कह रहा हूँ, सिर्फ़ कही हुई बात नहीं, सुनी हुई बात नहीं, सिर्फ़ अपना आप पर गुज़रे हुए बात, मैं ख़ुद मायूस होने के बाद आपके सामने आ रहा हूँ। तो शायद आप लोगों ने पहले भी एक बार सुन चुका है कि मैं उससे मेरे बहुत दुःख हुआ कि एक आदमी ने, तुम 100% गलत हो, तो अब
اس لیے میں ہر ویڈیو میں یہی بات ذکر کروں گا، لیکن اس آدمی کے نام نہیں لوں گا، وہ خود اپنا آپ سمجھ جائیں گے کہ میں نے کتنا گنہنی حرکت کیا ہے۔ اس طریقے سے بہت سارے کومنٹس انہوں نے لکھا ہے کہ میرے خلاف، لیکن میں نے سوچا تو یہ میرے خلاف نہیں لکھ رہے ہیں، یہ میرے خلاف نہیں، یہ میرے کام کا خلاف ہے۔ لیکن اگر انسان میں انسانیت ہوتا تو کام کا خلاف لکھنے کے بجائے اس کام کا حوصلہ افزاتا، اس کام کو آگے بڑھاتا، تو اس آدمی کی طرح سب آگے بڑھ جاتا۔ لیکن جب ایسے کام کو دبانے کی کوشش کرے گا تو پہلے وہ آدمی دبیں گے، اس کے بعد خود اپنا آپ پیچھے سے خود بھی دب جائیں گے۔ تو اب زیادہ ہوا ہے، ویڈیو میں ہر وقت 20 منٹ صحیح کی بنانے کی کوشش کرتے ہیں، بھول چوک ضرور ہوتا ہے، یہ آپ سب کو معلوم ہے، لیکن چاہے کچھ بھی ہو میں اپنا دل کی آواز ہم کہتے رہوں گا۔ کیوں کہتے رہوں گا؟ اس سے پہلے میں نہیں کہتا تھا، اب میں نے ایک فیصلہ لیا ہے کہ میں آج کے بعد چاہے کچھ بھی ہو، اگر اس طریقے سے آپ بھی چپ رہیں گے، ہم بھی چپ رہیں گے، آپ بھی سوئے رہیں گے، ہم بھی سوئے رہیں گے، تو پھر معاشرہ خراب ہو جائیں گے، پھر سسٹم خراب ہو جائیں گے، تو اس کا تکلیف آپ کو بھی اٹھانا پڑے گا اور مجھے بھی اٹھانا پڑے گا، پھر ہم سب کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اس لیے اب میں نے سوچ سمجھ کر یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ آپ ضرور میرے اس ویڈیو کو آپ سن لیجئے۔ سننے کے بعد آپ سوچتے ہیں کہ یہ ایک انا سا آدمی اتنا کہتے ہیں، لیکن زیادہ تر ہمیں سبق ملتے ہیں چوروں سے اور ڈاکوؤں سے۔ وہ کیوں ملتے ہیں میں آپ کو بتا دوں۔ ایک چور نے چوری کیا، کرنے کے بعد وہ سیدھا جیل میں چلا گیا، تو دوسرا آدمی کان پکڑے گا، ہو اگر میں نے چوری کیا ہوتا تو میں بھی جیل چلا جاتا۔ تو زیادہ نہیں کہوں گا، شکریہ، خدا حافظ۔